وعليكم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ خیر الحمد للہ. کیا نام ہے آپ کا؟ سراج. اچھا سراج بھائی، الیکشن آ رہے ہیں، 8 فروری کو ووٹ کس کو کاسٹ کر رہے ہیں؟ اونلی خان. اونلی خان، اس کی وجہ کیا ہے؟ بس پسند ہے. پسند ہے تو آپ نے ووٹ اس کو دے دینا ہے. جی نہ، وہ پسند ہے تو ووٹ اس کو دے دینا ہے، عمران خان کو دینا. اس نے کام کیا کروائے ہیں؟ پتا چلا یہ ہمارا پٹھان کو اس نے جگایا، بہت جگایا پٹھان. پٹھان کو جگایا 9 مئی کو، اتنا پٹھان جاگا کہ سارے ملک میں تباہی ہو گئی. ان شاء اللہ بالکل خان کے ساتھ. خان ہمارا محبت خان کے ساتھ ہے. خان کے ساتھ آپ کو لگتا ہے خان جیتے گا؟ انشاءاللہ انشاءاللہ 100% جیتے گا. ہم کو نہیں لگتا، عوام کہتی ہے ہم کو نہیں لگتا. ہم سپورٹ کریں عمران خان انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا کیا خیال ہے بھائی؟ بات یہ ہے کہ آج کل کے دور میں اگر آپ دیکھ رہے ہیں نا، آپ اگر اس پارک میں سروے کریں تو اس میں 100% میں سے 90% جو لوگ ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے. اس میں سے جو 80% لوگ ہیں وہ بالکل عمران خان کے لیے جان بھی قربان کر سکتے. ٹھیک ہے، تو میں یہی کہتا ہوں اگر یہ لوگ دھاندلی نہ کرے تو میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ خدا کی قسم میں 10 سیٹیں بھی نہیں جی سکتے. چلو انشاءاللہ آپ کا یہ پیغام، امید ہے کہ عمران خان تک پہنچے گا. ہم چلائیں گے انشاءاللہ، لیکن اس 100% یقین ہے کہ اگر یہ لوگ دھاندلی نہ کرے تو خدا کی قسم میں یہ قسم پھر بیکار ہو کہ یہ لوگ 10 سیٹیں بھی نہیں جیت سکتے. خان بھی قسم نہیں کسی کے خاطر اٹھا رہے. نا نا نا، نہیں آپ عمران خان کے خاطر قسم اٹھا رہے ہو. میں آپ یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس پارک میں سروے کرو، 100 میں سے آپ کو 90% ایسے لوگ ملیں گے کہ وہ بالکل عمران خان کے سپاہی ہوں گے، اور 90% میں سے 80-75% لوگ ایسے ہوں گے کہ وہ بالکل عمران خان کے لیے اپنی جان بھی قربان کر سکے. عمران خان کے اوپر، کیونکہ اس نے ہمیں شعور دیے، شعور دیا. اس نے باہر کے اقوام متحدہ میں کڑو کہ وہ باتیں کی جو آج تک کوئی لیڈر نہیں کر سکتا. چلیں شکریہ.